हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है, अगस्त 12, बेसिकली अगस्त 13 बिकॉज ऑलमोस्ट मिडनाइट। पाकिस्तान में जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पे हैं। 14 अगस्त हम सब पाकिस्तानियों के लिए इंतहाई अहम और एक ख़ास दिन है। तो पूरी दुनिया में रहने वाले पाकिस्तानियों को मेरी तरफ से पाकिस्तान का 75वां 75th यौम आज़ादी मुबारक हो। मैं अभी एक और वीडियो डालूँगा इंशाल्लाह, जिसमें मैं दिखाऊँगा कि पाकिस्तान में यौम आज़ादी पे क्या हुआ, और ख़ुसूसन 13 अगस्त यानी आज की रात इमरान खान साहब के लाहौर के जलसे में क्या हुआ, अपडेट करूँगा। उससे पहले बहुत ही अहम खबर, आपने सुना होगा कि न्यूयॉर्क में 75 साला सलमान रुश्दी, जो गुस्ताख़ रसूल ही नहीं सही गुस्ताख़ इस्लाम भी है, और पिछले 30 सालों से मुसलमान बहुत गम और गुस्से में है जब से उसने ये किताब लिखी है, सैटानिक वर्सेस। आपने सुना होगा कि एक 24 साला लड़के मेहदी ने उसके ऊपर हमला किया जब वो स्पीच करने जा रहा था न्यूयॉर्क में। अभी तक पुलिस को ये नहीं पता चला कि किस चीज़ से वार किया गया, लेकिन कहा जाता है कि एक वार गर्दन पे और एक उसके एब्डोमेन पे किया। अब ये नहीं पता कि किस चीज़ से वार किया, और एटलीस्ट पुलिस बता नहीं रही है कि चाकू था या क्या था। लेकिन वो अस्पताल में, अब आप ये देखिए कि खुमैनी साहब ने, इमाम खुमैनी ने उसके सर की कीमत लगाई थी जब ये किताब मार्केट में आई थी, और मुझे नहीं पता कितने लोगों ने किताब पढ़ी है। और अजीब बात यह है कि लोग बग़ैर किताब पढ़े इस पर तबसरा करते हैं। एक दिन कनाडा में किसी ने मेरा डोर नॉक किया, तो मैंने झांक के देखा तो 4-5 बड़ी बड़ी दाढ़ी वाले जुब्बे वाले खड़े थे। तो मैंने एहतरामन उनको अंदर बुला लिया। मैंने कहा तशरीफ़ लाइए, कौन लोग हैं आप? वो जी हम तबलीगी जमात के लोग हैं। मैंने कहा तशरीफ़ रखिए, आप क्या करना है? वो आपको तबलीग करना है। तो उस ज़माने में इस किताब की बड़ी शोहरत थी। तो मैंने कहा मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करता हूँ कि आपने वो किताब देखी सलमान रुश्दी की? कि ला हौला वला कुव्वत, जी वो तो शैतानी किताब है। तीनों के तीनों बोलने लगे। मैंने कहा आपने देखी? क्या? हाँ। मैंने कहा पढ़ी? हाँ जी पढ़ी है। मैंने कहा अच्छा, कितनी मोटी है वो किताब ज़खामत में? कहने लगे वो 50 पेज की होगी। मैंने कहा उसका कवर किस रंग का है? कहने लगे सफ़ेद रंग का। तो मैं अंदर से किताब लाया, मैंने कहा ये है वो किताब। मैंने दरवाज़ा खोला, उनसे मैंने कहा आप तशरीफ़ ले जाइए, आप मुझे क्या तबलीग करेंगे यार, आप खुद झूठी बात करते हैं। तो ये किताब क्योंकि इतनी मोटी है, ज़ख़ीम है, इसलिए सब लोगों ने नहीं पढ़ी, लेकिन इंतहाई गलीज़ किताब है, और मैं रिकमेंड भी नहीं करूँगा कि आप पढ़िएगा। तो 30 साल बाद एक गाजी अलमदीन पैदा हुआ है कि उसने आके सलमान रुश्दी को ज़ख्मी किया। अब देखिए होता क्या है, नामूस रिसालत हम सब मुसलमानों के लिए बड़ी इम्पोर्टेंट है, और हमें हमारे आका हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की सारी दुनिया में हिफाजत करनी है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जाओ और सबको गोली मार दो, लेकिन हमें इसे रोकना है किसी तरीके से। तो अब मेहदी ने जो कुछ किया, कम से कम इससे एक स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है कि हम 30-30 साल तक याद रखते हैं कि आपने मुसलमानों को किस तरीके से हर्ट किया था। और हमारा दीन भी यही कहता है कि बुराई देखो तो उसको हाथ से रोको, हाथ से नहीं रोक सकते हो तो ज़बान से रोको, ज़बान से नहीं रोक सकते हो तो दिल में बुरा मानो। ये ईमान का आखिरी दर्जा है। तो ये सबसे अहम खबर थी आज की। अब अगर हम पाकिस्तान की तरफ आते हैं तो बेशुमार अहम खबरें, लेकिन मैं सिर्फ चंद का जिक्र करूँगा, क्योंकि जैसे मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि 10 मिनट का वीडियो मैं बनाता हूँ ताकि आपकी दिलचस्पी कायम रहे। सबसे पहले तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि हमारे जो सिपा सालार साहब हैं, जो आजकल लंदन पहुँचे हुए हैं, उनका मैंडेट, उनको पता होना चाहिए कि उनका मैंडेट क्या है। वो फ़ौज के सिपा सालार हैं, उनका काम फ़ौज की कार्रवाइयों तक या उसको लीडरशिप प्रोवाइड करने तक महदूद है। उन्होंने बिल गेट से मुलाकात की, उन्होंने सऊदी अरब कांटेक्ट किया, उन्होंने अमेरिका कांटेक्ट किया कि पाकिस्तान को कर्ज़ा दे दो, उन्होंने कहा जाता है यूएई किया, और बहुत सारी बातें कही जा रही है। मुझे नहीं पता कितनी सही है कितनी गलत है, लेकिन बाजवा साहब का क्या काम है कि वो प्राइम मिनिस्टर का रोल प्ले करें? वो शहबाज शरीफ काफ़ी है प्राइम मिनिस्टर के लिए। तो मुझे समझ में नहीं आता कि उस शख्स को क्या हो गया, वो पागल हो गया है, उसको समझ में नहीं आ रहा कि वो क्या कर रहा है।
اب سب جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب فوج کی مدد سے آئے تھے، چلیے بھائی مان لیا آئے تھے، بڑا کارنامہ کیا تھا فوج نے کہ ایک اچھے آدمی کو وزیر اعظم بنا دیا تھا، اور 3.5 سال کا ریکارڈ چیک کریں تو گورنمنٹ کی پرفارمنس زبردست تھی۔ بدقسمتی سے عمران خان صاحب سیاسی آدمی نہیں تھے تو ان کو سیاسی چالیں چلنا نہیں آئیں، ورنہ 3.5 سال میں تو وہ پاکستان کا نقشہ بدل دیتے۔ اگر وہ بھی نواز شریف، شہباز شریف یا زرداری کی طرح کرپٹ ہوتے تو اور سیاستدان ہوتے تو ان کو اندازہ ہوتا کہ اگر حکومت کرنی ہے تو چیف الیکشن کمشنر اپنا لگاؤ، چیف جسٹس اپنا لگاؤ، سیکرٹریز جتنے بھی چیف سیکرٹریز اپنے لگاؤ، تمام بڑی بڑے پولیس کے عہدوں پہ اپنے لوگ لگاؤ، جب بھی آپ حکومت کر سکتے ہو، جیسے یہ لوگ کرتے رہیں۔ لیکن وہ کیونکہ سیدھے سادے ایماندار انسان ہیں جن کو صادق و امین کا سپریم کورٹ نے لقب دیا ہے، تو انہوں نے یہ سب نہیں کیا 3.5 سال میں، اور اب مجھے یقین ہے وہ پچھتا رہے ہوں گے۔ انہوں نے باجوہ صاحب کو بھی ایکسٹینشن دے دی تھی کیونکہ ظاہر ہے فوج کی مدد سے وہ آئے تھے۔ اب کیا ہوا کہ 3.5 سال کے بعد جب انہوں نے ایبسولوٹلی نوٹ کہا تو بڑی سرکار ناراض ہو گئی، اور امریکہ نے سازش کی، مداخلت کی، جو بھی کہہ لیں کیا، اور عمران صاحب کو ووٹ آف نو کانفیڈنس سے باہر کر دیا۔ اور ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی 2 کمزور ٹانگوں پہ کھڑا ہے، یعنی آج ایم کیو ایم یا باپ پارٹی علیحدہ ہو جائے تو پرائم منسٹر شہباز شریف کی گورنمنٹ گر جائے گی۔ اب عمران خان صاحب اگر کرپٹ ہوتے تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، کیونکہ ایم کیو ایم تو بکا ہوا ہے۔ ایم کیو ایم میں لفظ یوز نہیں کرنا چاہتا، لیکن میری نظر میں ایم کیو ایم کی حیثیت ایک ہوتی ہے نا پروسٹیٹیوٹ، اس سے زیادہ نہیں ہے، جو ہر ایک کے پاس جانے کے لیے تیار ہوتی ہے جو زیادہ قیمت لگائے۔ اب عمران خان صاحب اگر خریدنا چاہتے ہیں ان لوٹوں کو، ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، یا باپ پارٹی کو عہدے دے کے خرید سکتے، لیکن وہ اس قسم کی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے، اسی وجہ سے وہ ان کو عوام پسند کرتے ہیں، اسی لیے اس وقت ان کے پاس اسٹریٹ پاور ہے۔ تو اب فوج نے کیا کیا کہ فوج پاکستان کی سب سے طاقتور ادارہ ہے، اس کی وجہ سے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہیں۔ جس دن فوج ناراض ہو جائے گی وہ آؤٹ ہو جائیں گے، اور فوج جو ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کے سپہ سالار کس قسم کا رول ادا کر رہے ہیں، یعنی وہ اپنا مینڈیٹ بھول کے وہ سیاسی آدمی بننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یا تو وہ مارشل لاء لیا ہے اور ضیاء الحق کی طرح، مشرف کی طرح شیروانی پہن لے تو چلو بھائی ایکسیپٹیبل ہے، آپ کیجئے سیاسی سرگرمیاں۔ اب جب سیاسی سرگرمیاں آپ کا مینڈیٹ نہیں ہے تو آپ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ آپ سیاستدانوں پہ چھوڑیے نا۔ اب وہ انگلینڈ گئے، اب انگلینڈ تو وہ گئے وہ کیڈٹ پریڈ وغیرہ کے لیے، لیکن پاکستان کے بہت سے یوٹیوبرز اور اینکرز یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی خفیہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور وہ اب یہ میرے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے کہ میں کنفرم کر سکوں، لیکن میں نے دیکھا اور میں نے سنا بہت سارے یوٹیوبرز کو اور اینکرز کو کہتے ہوئے کہ پاکستان کا ایک بھگوڑا مجرم سزا یافتہ یعنی نواز شریف، اس سے وہ اپنی ایکسٹینشن کی بھیک مانگنے گئے ہیں، بالکل اسی ماڈل پہ جس طرح کیانی صاحب نے 3 سال کی ایکسٹینشن لی تھی۔ افسوس کی بات ہے یار، آپ ملک کے سب سے طاقتور ادارے کے طاقتور حکمراں ہیں اور آپ بھیک مانگ رہے اپنی نوکری کی۔ وہ سعودی عرب بھی گئے تھے، یقیناً وہاں بھی جاب ڈھونڈ رہے ہوں گے، حالانکہ فوج میں اور پاکستان کی سب سے بڑی بیماری زرداری میں ایک چیز بڑی کامن ہے، دونوں مل بانٹ کے کھاتے ہیں۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے فوج میں کتنی مراحت ملتی ہیں، جیسے ہی آپ کرنل کے عہدے سے اوپر ہوئے آپ کے تو بلے بلے ہو گئے، آپ کے تو موجہ ہی موجہ، مل بانٹ کے کھاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیے پاکستان فوج میں آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ کبھی ریوولٹ آیا ہو، چھوٹے لوگ اوپر آ کے فوج کے سپہ سالار کو للکارا ہو یا اس کا کورٹ مارشل کیا ہو، کیونکہ مل بانٹ کے کھاتے ہیں نا، سب کے منہ بند ہے۔ اور آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا یہ بات کہ بہت سارے لوگوں نے اس پہ ویڈیو بنائی ہے کہ جب آپ فوج میں جاتے ہیں تو جیسے ہی آپ میجر کے عہدے پہ جاتے ہیں، اس سے اوپر جاتے ہیں، آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے میرے سینے پہ سٹارز لگ جائیں، بلے لگ جائیں، اور میں ریٹائر ہوں تو 4 اسٹار اور 3 اسٹار جنرل ہو کے ریٹائر ہوں، تاکہ مجھے 2 گھر ملے اور 100 ایکڑ زمین ملے اور پتہ نہیں کیا کیا ملے۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میرے پاس مکمل ایک ویڈیو ریڈیو میں ڈالوں گا کہ فوج کے اعلیٰ عہدیداروں کو کیا کیا مراعات ہوتی ہیں۔ تو مل بانٹ کے جہاں کھانے کا سلسلہ ہوتا ہے وہاں تو ریوولٹ آ ہی نہیں سکتا نیچے لیول سے۔ لیکن مجھے بڑا افسوس ہے کہ باجوہ صاحب ہماری قوم کو کیا کر رہے ہیں، ایسے آدمی کا تو کورٹ مارشل ہونا چاہیے، اور بیچارے وہ شہباز گل نے ذرا سا کہہ دیا تو اس کی مصیبت آ گئی۔ میں تو خیر کینیڈا میں ہوں، میرا کیا بگاڑ لیں گے وہ، لیکن میں پاکستانی قوم سے ضرور یہ کہوں گا
کہ ایسے غدار وطن کا محاسبہ ہونا چاہیے، اور جو غدار وطن ہے سب کا محاسبہ ہونا چاہیے۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ۔